ज़हीन इंटेलिजेंट लोग कौन होते हैं? वो कभी भी फजूल गुफ्तगू करते हुए नज़र नहीं आएंगे। या वो खामोश होंगे, या वो खामोशी से सुनेंगे, या जब वो बोलेंगे तो कोई इल्मी बात कहेंगे। जो जेन्युइन इंटेलिजेंट आदमी होगा उसको पता होता है कि उसको क्या पता नहीं है। ये बड़ी एक इम्पॉर्टेंट बात थी। एक इनकी बड़ी ज़बरदस्त आदत होती है इंटेलिजेंट लोगों की, ये सबसे ज़्यादा अपने आप से बात करने वाले होते हैं। सेल्फ टॉक्स, आपस में बात करते हैं। लाइफस्टाइल मेडिसिन आपके मसाइल का बेहतरीन, मतलब किस बच्चे को हम कहेंगे कि ये ऑटिस्टिक चाइल्ड है, अपने गिर्द ग्रीनरी को रखिए, ये सलूशन है। केले के अंदर खास तौर पे जो विटामिन सी और मैग्नीशियम है, लूज टॉक नहीं करनी आपने अपने बच्चे के साथ, प्रोफेशनल टॉक करनी। हम इन चीज़ों को साइंस और मेडिसिन से जोड़ने जा रहे हैं। कामयाबी और खुशी वर्सेस नाकामी और गम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ अहमद। लाइफ स्टाइल मेडिसिन, बहुत सारी बातें हस्ब साबित चल रही हैं। नया व्लॉग, नए आइडियाज़, नई इन्फॉर्मेशन। एक डिबेट हमारे माशरे में बहुत कॉमन है, तुम इंतहाई ज़हीन आदमी हो या तुम इंतहाई बेवकूफ़ आदमी हो। ये कॉमन बात शायद हम भी किसी से कहते हैं या कोई हमारे लिए कह देता है। तो आज हम इस हवाले से ये बात डिस्कस करने जा रहे हैं कि ज़हीन इंटेलिजेंट लोग कौन होते हैं। इंटेलिजेंट लोगों को, ज़हीन लोगों के अंदर क्या ऐसी ख़ास बात होती है जिसकी वजह से वो ज़हीन कहलाते हैं। और ज़ाहिर सी बात है कि अगर अल्लाह ना करे कोई ज़हीन नहीं है तो इसका मतलब है वो बेवकूफ़ है। तो अगर हम आज ज़हानत के क्राइटेरिया को इस व्लॉग में समझ लेंगे तो ज़हीन लोगों को भी पहचानना आसान होगा, और जिनमें ये आदात नहीं है वो बेवकूफ़ लेबल हो सकते हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। तो जितने भी इंटेलिजेंट लोग होते हैं, मतलब वाकई इंटेलिजेंट, एक तो होता है ना इंटेलिजेंट बने बनाए, मतलब अंदर से बिल्कुल डब्बा गोल, ज़ीरो बटा ज़ीरो, लेकिन ऊपर से ऐसे ज़बरदस्त मेकअप करके अपने ऊपर रखते हैं, अपनी पर्सनालिटी पे कपड़ों का मेकअप करके रखते हैं, पैसे का मेकअप करके रखते हैं, मोबाइल फ़ोन का मेकअप करके रखते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों का मेकअप करके रखते हैं। ये सारे मेकअप्स होते हैं, लेकिन अंदर से बिल्कुल डब्बा गोल, अहमक और बेवकूफ़ होते हैं। तो हम जिनको डिस्कस करने जा रहे हैं वो ओरिजिनल एक नंबर इंटेलिजेंट लोगों को हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जितने एक नंबर इंटेलिजेंट लोग होते हैं वो कभी फेक नहीं होते, उनके ऊपर कोई आपको मेकअप नज़र नहीं आएगा। यानी ना वो बहुत आला तरीन कपड़े पहन के नज़र आएंगे, ना वो आपको बड़ी बड़ी गाड़ियों में सफ़र करते नज़र आएंगे, ठीक है ना। मतलब अगर किसी के पास अल्लाह ने ओरिजिनली, वो ख़ानदानी आदमी है, बड़ी गाड़ी दी हुई थी, वो तो एक अलहदा चीज़ है, लेकिन अपनी पर्सनैलिटी को उभारने के लिए गैर ज़रूरी तौर पे कर्ज़ लेके, चोरी करके, डाका मार के, किसी का हक़ गसब करके, रिश्वत के तौर पे पैसा कमा के गाड़ी नहीं ख़रीदते वो लोग, वो ओरिजिनल होते हैं। अगर उनके पास साइकिल ख़रीदने की ताकत है तो वो सिर्फ साइकिल पे ही सफ़र करते नज़र आएंगे। ये ओरिजिनल लोग होते हैं, फ़ेक नहीं होते। नंबर दो, वो कभी भी फजूल गुफ्तगू करते हुए नज़र नहीं आएंगे। या वो खामोश होंगे, या वो खामोशी से सुनेंगे, या जब वो बोलेंगे तो कोई इल्मी बात कहेंगे। बेवकूफ़ाना बातों पे ना हंसते नज़र आएंगे और ना बेवकूफ़ाना बातें करते नज़र आएंगे। तीसरी बात क्या है कि इन जो ट्रू इंटेलिजेंट लोग होते हैं ना, इनको बड़े महल के एतबार से, मौके के एतबार से खूबसूरत लतीफ़े भी याद होते हैं। मतलब वो एक बड़ी मुस्कुराते हुए एक छोटी सी बात कह जाएंगे, एक छोटा सा शेर पढ़ देंगे। इनके अंदर जमालियाती हिस्स भी मौजूद होती है। इनको बहुत सारे छोटे छोटे लतीफ़े बाज़ दफ़ा याद होते हैं, या बाज़ दफ़ा छोटे छोटे मिसरे याद होते हैं, वगैरह वगैरह। याद रखें कि इंटेलिजेंट लोगों के हम ख़वास को डिस्कस कर रहे हैं। ये तीसरी एक हमने बात करी। चौथा ये है कि उनको ये बात कैटेगोरिकली पता होती है कि उनको कितना पता नहीं है। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है। जो सही मानों में इंटेलिजेंट आदमी होगा, उससे आप बात पूछें तो वह आपको ज़्यादा देर नहीं लगाएगा बात बताने में
کہ جی میں آئی ایم سوری، مجھے اس کے بارے میں کچھ زیادہ پتہ نہیں ہے. اور جو بیوقوف ہوتے ہیں نا، آپ ان سے مریخ پہ بات کریں اس پہ بات کرنا شروع کر دیں گے. چاند کی کوئی بات کریں، کوئی آدمی چاند پہ بات کر رہا ہے تو تھوڑی دیر بعد وہ بھی چاند پہ بات کرنا شروع کر دیں گے. کوئی آدمی سمندر کی گہرائیوں میں بات کر رہا ہے تو وہ فوراً اس کے ساتھ سمندر کی گہرائیاں ڈسکس کرنے لگیں گے. نہیں، جو جینون انٹیلیجنٹ آدمی ہوگا اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کو کیا پتہ نہیں ہے. یہ بڑی ایک امپورٹنٹ بات تھی. اس کے علاوہ یہ جو اوریجنل لوگ ہوتے ہیں انٹیلیجنٹ، یہ بہت کیوریس ہوتے ہیں. جو انہیں پتہ نہیں ہوتا اس کا کھوج لگاتے ہیں، اس کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے تگ و دو میں لگے رہتے ہیں اور اس کو وہ سیکھنا چاہتے ہیں. اگلی جو بات ان کی نشانی ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ ود ان دا باکس بھی سوچتے ہیں اور آؤٹ سائڈ دا باکس بھی سوچتے ہیں. یعنی یہ روایتی انداز میں بھی سوچتے ہیں اور غیر روایتی انداز میں بھی سوچتے ہیں. یعنی روایتی انداز میں یہ ہے کہ ملک کی اکانومی اس طرح جا رہی ہے، سارے لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں. لیکن یہ غیر روایتی طور پہ بھی سوچتے ہیں کہ کیا ملک کی اکانومی چینج ہو سکتی ہے. تو یہ آؤٹ آف دا باکس بھی سوچتے ہیں. یہ ہمیشہ ود ان دا باکس کی جو سلوشنز ہوتے ہیں وہ یوزلی آؤٹ آف دا باکس آپ کو ملیں گے. ڈیفینیٹلی یہ ود ان دا باکس یا آؤٹ سائڈ دا باکس آج ہمارا میٹر آف ڈسکشن نہیں ہے، تو میں اس کو صرف ٹچ کرتا ہوا آگے جا رہا ہوں. اور ان کا جو پیٹرن آف تھنکنگ ہے یہ چینج ہو سکتا ہے. ان کو یہ ایک پیٹرن آف تھنکنگ میں ایک بات کو سوچ رہے تھے، دیکھ رہے تھے، لیکن جب ان کو نئی انفارمیشن ملے گی تو یہ پرانی انفارمیشن کے ساتھ نئی انفارمیشن کو جوڑیں گے اور اپنے پیٹرن آف تھنکنگ کو امپروو کر لیتے ہیں. یہ ایک ان کی بڑی کوالٹی ہوتی ہے. یعنی کہ یہ چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں نا تو اس کو سیکھ کر فوری طور پہ امپلیمنٹ بھی کرتے ہیں. اچھا، ایک ان کی بڑی زبردست عادت ہوتی ہے انٹیلیجنٹ لوگوں کی، یہ سب سے زیادہ اپنے آپ سے بات کرنے والے ہوتے ہیں. سیلف ٹاکس، آپس میں بات کرتے ہیں. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ دوسرے لوگوں سے بات نہیں کرتے لیکن اپنے آپ سے باتیں کرتے ہیں. تو یہ انٹیلیجنٹ لوگوں کی ایک نشانی ہوتی ہے. اور یہ بڑے اوپن مائنڈڈ ہوتے ہیں، کھلے دل کے ہوتے ہیں. ہر چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، سنتے ہیں، اس کو ایبزارب کرتے ہیں، اس کو انالائز کرتے ہیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اوپن مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں. یعنی بڑے یہ نہیں ہوتے کہ ابھی جیسے مجھے میں نے وی لاگ اپلوڈ کیا تھا اور میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ اس کو شیئر بھی کیا تھا. ایک وی لاگ تھا، ایک صاحب نے وی لاگ دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کری. میں نے یہاں وی لاگ اپلوڈ کیا اور وہاں ان کا میسج آ گیا، ڈاکٹر صاحب آپ کیا بے وقوفانہ باتیں کرتے ہیں. مطلب انہوں نے اس کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا. سو دے آر ناٹ، جو احمق ہوتے ہیں نا وہ کلوز مائنڈڈ ہوتے ہیں. انہیں شاید میری شکل اچھی نہیں لگی ہو یا ہماری ٹیم نے جو اس کا کوئی میرے خیال میں کیا کہتے ہیں اس کو جو اوپر وہ لگتا ہے ٹائٹل، وہ شاید اچھا نہیں بنایا ہو یا وغیرہ وغیرہ. تو بے وقوفوں کی طرح اپنی رائے دینے میں زیادہ دیر نہیں لگاتے. جو انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ اوپن مائنڈڈ ہوتے ہیں. اچھا، جو انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں یہ آبزرور بھی بہت زبردست ہوتے ہیں. ہر چیز کو بڑی گہری نظر سے دیکھتے ہیں. یہ نہیں کہ یوں دیکھا اور بولنا شروع کر دیا، نہیں، اس کو گہرائی کی طرف جا کے سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں، پھر اس کے اوپر کوئی تبصرہ کرتے ہیں. تو جو بے وقوف ہوتے ہیں اس کے بالکل اپوزٹ ہوتے ہیں کہ کوا کان کھا کے لے گیا وغیرہ وغیرہ. یہ ایمپیتھیٹک ہوتے ہیں. ایمپیتھیٹک یعنی اگر کوئی انسان کسی دکھ میں ہو تو اپنے آپ کو وہاں لے جا کر اس جگہ پہ پلیس کر کے صحیح طور پر چیزوں کو انالائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس سچویشن کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں. انٹیلیجنٹ لوگ نیگیٹو تھنکرز نہیں ہوتے، یہ ایمپیتھیٹک ہوتے ہیں، یہ سالور ہوتے ہیں، یہ پرابلم کو سالو کرنے والے ہوتے ہیں. اور آخری چیز، یہ سپر اویئر ہوتے ہیں. یعنی انہیں یہ بات پتہ ہوتی ہے کہ وہ ہیں تو کیوں ہیں اور کہاں جا رہے ہیں. تو یہ چند اہم نشانیاں تھیں انٹیلیجنٹ لوگوں کی. امید ہے کہ آپ کو یہ نشانیاں آپ کے اندر بھی ہوں گی، آپ کے اطراف کے لوگوں کے اندر بھی ہوں گی. اور اگر اللہ نہ کرے ان میں سے کوئی چیز کمپرومائز ہے تو اس کو ریپیئر بھی کیا جا سکتا ہے. لائف اسٹائل میڈیسن کا یہ فورم اسی کے لیے ہم نے قائم کیا ہے. لائف اسٹائل کلینک چل رہی ہے. مجھے اجازت دیجیے.
السلام علیکم.